यहाँ बन रहा है अरबी गोश्त को चढ़ा दिया है और गोश्त पक रहा है। और यहाँ पर मैंने पानी चढ़ाया है मैकरोनी के लिए। मैं यहाँ पर बना रही हूँ मैकरोनी को। यहाँ पर मैं ये वाली मैकरोनी बना रही हूँ, 7 स्पाइसेस मैकरोनी। और बड़ी ये मेरे पास फरमाइश आई थी कि ये मुझे बना कर भेजें, तो मैंने कहा ठीक है भाई। तो फिर मैं यहाँ पर जो है ये भी बना रही हूँ मैकरोनी, और मैंने इसको भी स्टार्ट कर दिया है। आज देर तो हो चुकी है, बस अल्लाह ताला जल्दी जल्दी मेरा काम करवाते हैं। काम जब मैं शुरू कर लूँ तो फिर दिल चाहता है कि वो अपने अंजाम को पहुँचे, वो भी खैर आफियत के साथ। तो बस जल्दी से मेरा ये काम हो जाए। मैकरोनी को चढ़ाते हैं, फिर चढ़ाते हैं इसके मसाले को। तो यहाँ ये 2 चीज़ें मैं बना रही हूँ। यहाँ पर बोनलेस चिकन है मेरे पास, करीबन 1 पाव के बराबर। 2 कप दही के जाएंगे, वो दही भी मैंने यहाँ रख ली है। और ये वो पैकेट है मैकरोनी का जो मैं बनाने जा रही हूँ। और यहाँ पर प्याज भी चाहिए, और थोड़ी सी यहाँ पर अदरक भी चाहिए, और लहसुन भी चाहिए। तो उनकी भी मैं कटिंग कर रही हूँ। तो यहाँ बन रही है ये 7 स्पाइसेस मैकरोनी। यहाँ पर पानी गर्म हो चुका है। सबसे पहले मैकरोनी इसके अंदर डाल के, और मैं पहले मैकरोनी को तैयार कर लेती हूँ, फिर इसके बाद इसके मसाले को तैयार करूँ। यहाँ पर गोश्त तल रहा है, और यहाँ पर मैं मैकरोनी तैयार कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने मैकरोनी को उबाल लिया है, तैयार कर लिया है। और प्याज मैं शामिल करूँगी मैकरोनी में। थोड़ा सा लहसुन है, थोड़ा सा अदरक है कटा हुआ। दही को शामिल करेंगे, 1 पाव के करीब गोश्त को शामिल करेंगे। यहाँ पर हम अपनी मैकरोनी को तैयार करते हैं। और आ जाते हैं अपनी इस बात पर कि आज मुझे इतनी देर क्यों हुई। प्याज, लहसुन, अदरक को मैं तेल में डाल के फ्राई कर रही हूँ। प्याज को मैं फ्राई कर रही हूँ, साथ के साथ ही मैं इसमें लहसुन और अदरक को भी डाल दूँगी। थोड़ा सा पहले प्याज फ्राई हो जाए, फिर मैं इसको शामिल करूँगी। और हम आते हैं आज सुबह की बात की तरफ। आज सुबह नाश्ते के दरमियान में मैं अपने मोबाइल को चेक कर रही थी, और मैंने उस मोबाइल में देखी एक वीडियो, और वीडियो देखते के साथ ही मेरी हो गई तबीयत ख़राब। आप यकीन जाने मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मेरे पैरों से ज़मीन निकल रही हो। और मेरा हाल इतना ख़राब हुआ वो वीडियो देख के कि मैं आपको बता नहीं सकती कि मेरी हालत ख़राब हो गई। और वीडियो ये थी कि 2 नौजवान जो थे वो स्कूटर पे थे, और उन्होंने एक निहत्था लड़की को किस तरह से लूटा, किस तरह वो बाहिजाब बच्ची जाने किसकी होगी, और वो जा रही थी, बापर्दा थी, और किस तरह उन्होंने दोनों तरफ से उसको घेर के और किस तरह से उसको लूटा, और किस तरह से उसको नीचे गिराया, और किस तरह उसकी गर्दन पे हाथ डाल के उसको दबोचा। ऐ इब्ने आदम, तुम किस तरफ जा रहे हो? तुम ये क्या कर रहे हो? तुम किस माशरे में, किस दीन के मानने वाले हो? यकीन जानिए मेरे मुझ पे एक लर्ज़ा तारी हो गया ये सब देख के। मेरी यहाँ बेटी भी हो सकती थी, मेरी बहुएँ भी हो सकती थी, और इस पाकिस्तान में रहने वाली, और इसके अलावा भी बेटियाँ ही होती हैं, किसी की भी हों। मैं आपसे सच कह रही हूँ, किसी की भी हों। एक लम्हे के लिए हाथ पैरों की जान निकल गई कि ये क्या हो रहा है। ये तो बापर्दा बच्ची है, बाहर निकली है अपने किसी भी काम के लिए, कोई भी काम कर रही होगी, तो क्या उसके साथ ऐसे किया जाए और अपनी बहादुरी ऐसी निहत्था बच्चियों पे दिखाई जाए? ये कौन सी बहादुरी हुई? ये सब क्या है? मेरे अल्लाह, हम पे रहम कर, हमें माफ़ कर दे। ये इब्ने आदम किस तरफ जा रहे हैं? क्या हो रहा है? ना बापर्दा को पनाह है, और ना ही बेपर्दा। क्या हो रहा है इस मुल्क में? कुछ समझ में नहीं आ रहा। बेहद दिल परेशान है, और जी चाहता है कि क्या कर दूं, एक माँ की हैसियत से क्या कर दूं मैं। वो बच्ची किसी को क्या तकलीफ़ दे रही थी? वो तो अपने रास्ते पे थी। ऐसे लूटते हैं, इस तरह करते हैं। खौफ के मारे मेरी हालत ख़राब थी। ये सब कुछ क्या हो रहा है? बच्चियों ने अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ करना है। दर्स गाँव में भी जाना है, और कॉलेज, यूनिवर्सिटी, तमाम लेवल्स पे उन्होंने काम करना है। वो मुख्तलिफ़ डॉक्टर्स हैं, वो मुख्तलिफ़ अस्पतालों में काम करती हैं, स्टाफ है, सब कुछ है, बहुत कुछ है, और बहुत कुछ औरतें ख़वातीन कर रही हैं।
اور ظاہر ہے وہ گھروں سے نکلیں گی تو کام کریں گی نا، اور باہر نکلنے کے بعد کوئی تحفظ ہی نہ ہو، حفاظت کا کوئی ذریعہ ہی نہ ہو، ہمارے اپنے بیٹھے ہوں ہمارے انتظار میں، تو کہاں جائیں گے، تو کیا کریں گے؟ بڑے خواب ہوتے ہیں، وہ تو وہیں ٹھپ ہو کے بیٹھ جائیں گے. کیا اس بچی کے دل و دماغ پر اس کا اثر ہوا ہوگا؟ اور جب ہماری حالتیں دیکھنے کے بعد اتنی خراب ہوئی ہیں تو جس کے ساتھ ہوا ہوگا اس کا کیا حال ہوا ہوگا؟ یوں نہ کریں خدارا، یوں نہ کریں. اپنی طاقت کو ایک عورت پہ مت آزمائیں. بہادر بننا ہے تو اسی سے مقابلہ کریں جو آپ کے مقابلے کا ہو. کیا کر رہے ہیں ایک نازک سی عورت کے ساتھ، ایک نازک بچی کے ساتھ؟ خوف کے مارے میرا حال برا ہوا ہے، اور کتنی دیر میری طبیعت خراب رہی ہے اور غصے سے میرا حال برا تھا، کیونکہ ہمارے بچے ہیں، باہر نکلیں گے، کچھ کام مردوں کے کرنے کے ہیں، کچھ کام عورتوں کے کرنے کے ہیں. اور آج کی عورت تو بڑی بہادر ہے، سارے کام کرتی ہے، سارے کام. یہ نہیں ہے کہ مرد گھر میں بیٹھا ہے، وہ بھی صبح سے شام تک اپنی کام کر رہا ہے، جو کرنے کے ہیں اس کے وہ کر رہا ہے، وہ اس میں بزی ہے. خواتین نے یہ بیڑا اٹھایا ہے اور وہ کر رہی ہیں، ہم نے کیا ہے، لیکن اس طرح کے حالات تو کبھی بھی نہیں تھے. خدارا رحم کریں، خدارا رحم کریں اس ملک پہ، یہاں پہ رہنے والے لوگوں پہ. ایسا نہ کریں، ایسا نہ کریں کہ انسان زندگی بھر کے لیے مفلوج ہو کے رہ جائے. میں آپ سے پھر کہوں گی، یہ دیکھ کر ہماری حالتیں خراب ہیں، اور ظاہر آپ سب لوگوں نے بھی ضرور دیکھا ہوگا، وہ ایک وائرل ویڈیو ہے، سب نے دیکھا ہوگا. آئے دن کیا کچھ ہو رہا ہے، آئے دن کیا کچھ ہو رہا ہے. زبان کہنے سے قاصر ہے، بہت کچھ ہے جو میں اپنی زبان سے یہاں ادا نہیں کر سکتی. یہ تو ایک ایسی بات ہے جو آپ سب لوگوں نے دیکھی ہوگی. باپردہ بچی کس طرح زمین پہ گرا دیا اس کو، اور کیسے فخر کے ساتھ پھر رہے ہیں جیسے کوئی بہت بڑا مارکا انجام دیا ہے. بس یہی سب کچھ دیکھ دیکھ کے میرا بی پی تو اور ہائی ہوتا ہے، اور برا حال ہوتا ہے میرا. اللہ تعالیٰ تمام بچیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ تمام بیٹوں کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہمیں ضرورت ہے اپنے ماں باپ کی، ضرورت ہے شوہر کی، اپنے بچوں کی. اللہ سب کی ممتا ٹھنڈی رکھے، سب کی عزتوں کو قائم رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کر دے پروردگار. اس کا رحم ہے، یہ سارے بیج خود انسان کے بوئے ہوئے ہیں. میرے مالک سب پہ رحم کر، سب پہ رحم کر. تو یہ وہ رودات تھی جسے دیکھ کر میری حالت بہت خراب ہوئی، اور صبح سے اب تک بس میں اسی کی طرف جو ہے وہ سوچے چلی جا رہی ہوں. اور بھی بہت ساری ویڈیوز میری آنکھوں کے سامنے آ گئیں جنہیں دیکھ کر میں تھوڑا بہت بھول گئی تھی، وہ بھی مجھے سب یاد آ گیا. کہاں بھیجے اپنے بچوں کو، کہاں بھیجے لڑکیوں کو؟ پیدا ہوئی ہیں، بڑی ہوں گی، بہت کچھ سیکھنا ہے، کسی نے کچھ بننا ہے، کسی نے کچھ بننا ہے، اور ان تمام کاموں کے لیے باہر جانا پڑے گا. کبھی والد کا ساتھ ملے گا، کبھی نہیں ملے گا. ہم نے خود ہی ہمت کرنی ہے. تو ایسے ہمت کیسے ہوگی؟ کون کرے گا ایسے ہمت جب سریعام اس طرح کے حالات نظر آئیں گے؟ گوشت کو بھی شامل کر دیا چکن کے، اور یہاں مسالے کو بھی شامل کر دیا. اس کو بھونتے ہیں اچھی طرح. چکن تقریباً گل چکا ہے، ابھی اس میں تھوڑی سی کسر ہے، ورنہ یہ کافی حد تک ڈن ہو چکا ہے. اس میں شامل کروں گی میں دہی کے 2 کپ. دہی کے یہ 2 کپ ہیں، میں اس میں شامل کروں گی. 2 کپ دہی شامل کرتی ہوں. مسالہ بھننے پہ آ گیا ہے، جس میں شامل کروں گی عربی کو. یہاں پر میری میکرونی تیار ہو چکی ہے. یہاں پر میں نے عربی کو چھیل لیا ہے، صاف ستھرا کر کے دھو لیا ہے، کاٹ لیا ہے، اور یہاں پر میں شامل کروں گی مسالے میں عربی کو. یہاں تیار ہو چکی تھی میری میکرونی، اور میں نے کہا جو چیز تیار ہو چکی ہے کم از کم وہ تو میں آپ کو دکھاؤں. تو یہاں پر الحمدللہ یہ میکرونی تیار ہو چکی ہے، اور سالن میرا بھی پک رہا ہے. عربی گلنے میں تھوڑا سا ٹائم ہے، آپ کو پتہ ہے عربی ویسے بھی بہت زیادہ ٹائم لیتی ہے گلنے میں،
تو عربی بھی یہاں پر گل رہی ہے اور میرا سالن بھی تقریباً تیار ہو چکا ہے، بس 5-10 منٹ اور لگیں گے تو وہ بھی میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھا دوں گی۔ تو یہاں پر یہ میکرونی جو ہے یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ میں نے جن کی فرمائش پہ بنائی ہے ان کو بھیجوں گی، اور یہاں پر گھر والوں کے لیے یہ بنائی ہے۔ جو کچھ میں نے آپ سے کہا ہے اور جو کچھ آج صبح کا واقعہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے، اور آپ نے وائرل ویڈیو جو راولپنڈی کی یہ ویڈیو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ یہ بہت وائرل ہوئی بھی ہے۔ آپ کو دیکھنے سے اندازہ ہو جائے گا کہ میرے جذبات بالکل صحیح ہیں، ایز اے مدر، ایز اے عورت۔ اس پر بھی ضرور غور کیجیے گا، میں نے جو کچھ کہا ہے وہ ہر بہت صحیح ہے۔ یہاں تیار ہو چکا ہے میرا عربی گوشت، اور یہ میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں۔ مزیدار سا عربی سالن تیار ہو چکا ہے، اس طرح سے یہاں میری دونوں ڈشز تیار ہو چکی ہیں۔ تو آج یہ کہتی ہوں کہ روز کھانا بناتی ہوں، روز آپ کو دکھاتی ہوں، اور روز آپ سے کہتی ہوں میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتی ہوں خدارا ان بچیوں پہ رحم کریں، ان حوا کی بیٹیوں پہ رحم کریں، اور ترقی اور جیسے جیسے وہ آگے بڑھنا چاہتی ہیں ان کو آگے بڑھنے دیں۔ اس طرح کے واقعات سے ان کے قدم رک جائیں گے اور وہ آگے کی طرف نہیں جا سکتی۔ چلتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا نگہبان۔ اللہ حافظ۔